बाब नंबर 7। बज़ाहिर नामुमकिन का मुकाबला करना। दाऊद और जाति जूलियत। अक्सर मसीही ज़िंदगी में जो चीज़ हमारे लिए बहुत मुश्किल का बायस बनती है वो है हमारी अपनी नाअहली के बारे में आगाही। खुदा हमें ऐसे दुश्मनों के खिलाफ जंग में मसरूफ़ कर देता है जो हमसे कहीं ज़्यादा वसाइल और ताकत के हामिल नज़र आते हैं। बस हमारी आंखें नामुमकिन से चार होती हैं और हम ना सिर्फ कश्मकश में पड़ जाते हैं बल्कि अक्सर हम हिम्मत हार बैठते हैं। हम दाऊद और जूलियत के वाक़े से बाखबर हैं। सैमुएल की पहली किताब और उसका 17वां बाब। मगर ये हमारे लिए कदरे गैर हकीकी मालूम हो सकता है और हम अपने आप को दाऊद के किरदार में नहीं देख सकते। अगर ऐसी बात है तो हम इस वाक़े के बड़े सबक से महरूम हो जाते हैं। दाऊद को जूलियत पर सिर्फ एक सबब से फतह मिली, यानी खुदावंद पर कुल्ली और समझौता न करने वाले भरोसे के सबब से। तमाम मसीहियों की बुलाहट ये है कि वो ऐसे भरोसे का मुजाहरा करें और ये भरोसा गैर दानिशमंदाना नहीं है। दो हैकल। बनी इसराइल और फिलिस्ती एक बार फिर जंग में आमने सामने थे। ये कोई नई बात नहीं थी। इस वक्त जो नई बात थी वो थी जूलियत की मौजूदगी। ये शख्स दो हैकल था। उसका कद 9 फुट से ज़्यादा था। बाइबल मुकद्दस इसके खौफनाक नज़ारे को तफसील से बयान करती है जिससे खुदा के लोग दहशत ज़दा थे। सैमुएल की पहली किताब उसका 17वां बाब 4 आयत से लेकर 7वीं आयत तक। वो सहमे हुए थे मगर जूलियत के नज़ारे से कहीं बदतर। उसका चैलेंज था कि कोई आकर उस एक से मुकाबला करे। आयत नंबर 8 और 9। ये दो हैकल एतमाद से लबालब भरा हुआ था। उसे किसी भी अंदाज में अपनी शिकस्त नजर नहीं आ रही थी, लिहाजा वो बड़ी डिटाई से खुदा के लोगों को चैलेंज कर रहा था। बनी इसराइल जूलियत के साथ मुकम्मल तौर पर मुतफिक नजर आते थे। वो इसके लंबे कद से डरे और सहमे हुए थे और उन्हें उसे शिकस्त देने की कोई सूरत नजर नहीं आती थी। लिहाजा कोई भी इस चैलेंज को कबूल करने के लिए तैयार नहीं था। हालांकि उनके दरमियान यूनतन भी था जिसने अपने सलाह बरदार के साथ मिलकर 20 फिलिस्ती मारे थे और साउल बादशाह बजाते खुद एक बहुत कदावर शख्स था। उसका कद भी दूसरे इसराइली के कद से बड़ा था। अफसोसनाक हकीकत ये थी कि खुदा के लोग भी बुत परस्तों की मानिंद हो गए थे। वो सिर्फ कदो कामत और ताकत के लिहाज से सोचने लग गए थे। खुदा को भुला दिया गया था। जूलियत के चैलेंज को इसलिए कबूल ना किया गया क्योंकि वो उन्हें नाकाबिले तस्खीर मालूम होता था। आज के दो हैकल भी खुदा के लोगों को ललकार रहे हैं। वो भी अपनी कुव्वत और ताकत पर बहुत एतमाद करते हैं। गैर यकीनी बाइबल मुकद्दस का मज़ाक उड़ाती है। हर जायज़ और नाजायज़ बात को कबूल करने की आदत मसीही अखलाकियात की हंसी उड़ाती है। ये चैलेंज हमारी ज़िंदगियों में दीगर चैलेंजों मसलन गवाही देना, बशारत देना, दुआ करने के साथ मिल जाते हैं और हम ये सोचते हैं कि कोशिश करने का कोई फ़ायदा नहीं, हम कौन सा जीत सकेंगे। हम ऐसे दो हैकल के आगे थरथराते हैं और खुदा को भुला दिया जाता है। ये सब बातें हमारे आज के दौर के लिए निहायत मुनासिब हैं। चैलेंज बहुत हैं। क्या हम मुखालफत की नज़र आने वाली ताकत से मगलूब हो जाते हैं? क्या हम खौफ से मगलूब कर दिए जाते हैं? क्या हमारा ईमान है कि खुदा ऐसे दुश्मनों के सामने बेबस है? खौफ का खात्मा। 40 रोज तक चैलेंज से मुंह मोड़ लिया जाता रहा मगर उसका सामना जल्द करने की ज़रूरत थी। किसी को लड़ना ज़रूरी था मगर उनके पास जूलियत के मुकाबले का कोई शख्स नहीं था और इससे भी बदतर बात यह है कि उनके दरमियान कोशिश करने की हिम्मत करने वाला भी कोई ना था। उन्हें इल्म तो था कि कमज़ोर ज़ोरावर पर गालिब आ सकता है, लेकिन अगर जंग के लिए दिल न बंधे तो फतह नामुमकिन हो जाती है। खुदा के लोगों का मसला ये था कि उनके खौफ ने उनके जहन से उनकी तारीख फरामोश कर दी थी। वो जदाउन, बारोक और समसून को भूल गए जिन्होंने ईमान के वसीले से बादशाहों को ताबे कर लिया था। जब मसीही अपनी तारीख फरामोश कर देते हैं तो वो गंभीर मुश्किल में फंस जाते हैं। हमारी तारीख हमें उन कामों की याद दिलाती है जो खुदा ने किए हैं और ये मफलूज कर देने वाले खौफ का सबसे बड़ा तोड़ है। एक इसराइली जो उस दो हैकल से खौफ ज़दा नहीं था, वो ऐसा शख्स था जिसे ये याद था कि खुदा ने कौन कौन से काम किए हैं। दाऊद जूलियत का सामना करने के लिए पुरएतमाद था, इसलिए नहीं कि वो अहमक और मगरूर नौजवान था, बल्कि इसलिए
کہ خداوند نے مجھے شیر اور ریچھ کے پنجے سے بچایا، وہی مجھ کو اس فلسطی کے ہاتھ سے بچائے گا۔ ساموئیل کی پہلی کتاب 17واں باب اس کی 37ویں آیت۔ اس پر خدا کی قوت ثابت ہو گئی تھی، لہذا کوئی دیو ہیکل ناقابل شکست نہیں تھا۔ جب قادر مطلق خدا اس کی طرف تھا تو وہ اپنے آپ کو کیسے نااہل محسوس کر سکتا تھا؟ جب بطور مسیحی ہمارا سامنا بظاہر ناقابل شکست مخالف سے ہوتا ہے تو یہ بالکل درست بات ہے کہ ہمیں اپنے آپ پر کوئی اعتماد نہیں ہوتا، لیکن اگر ہم نے گزشتہ لڑائیوں میں خدا کی قوت کا تجربہ کیا ہو تو ہم جانتے ہیں کہ ہم اس پر اعتماد کر سکتے ہیں۔ ضروری نہیں آپ داؤد کی مانند شیروں یا ریچھوں سے لڑے ہوں، مگر آپ دوسری قسم کی لڑائیاں لڑے ہوں گے، مختلف بحرانوں میں پڑے ہوں گے۔ کیا خدا نے آپ کو ان میں مایوس کیا؟ کیا آپ نے خدا کی قوت کا تجربہ سب سے گرم لڑائی یعنی دعا میں کیا ہے؟ ہمارے ایمان کی سب سے بڑی لڑائیاں باہر دنیا میں نہیں بلکہ ہمارے گھٹنوں پر لڑی جاتی ہیں۔ یہ لڑائیاں کسی بھی انسانی مدد کے بغیر تنہا لڑی جاتی ہیں۔ ان لڑائیوں میں دشمن ہم پر بے رحمی سے حملہ آور ہوتا ہے اور اس بنا پر دعا انتہائی مشکل ہو جاتی ہے، لیکن اگر ہم پوشیدگی میں کی جانے والی دعا کے ذریعے فتح حاصل کر لیں تو ہمیں سر عام دشمن کا سامنا کر کے بھی فتح حاصل ہوگی۔ داؤد کو وہ سب کچھ یاد تھا جو خدا نے اس کے لیے کیا تھا، اور جولیت سے لڑنے کی صرف یہی وجہ تھی۔ اس نے ساؤل کی زرہ بختر پہننے سے انکار کیا اور وہ ہتھیار لیا جو سب سے مزہ کا خیز تھا۔ مگر سچ یہ ہے کہ داؤد اس دیو ہیکل سے لڑائی کرنے محض فلاخن اور 5 پتھروں کے ساتھ نہیں بلکہ خداوند کے نام میں جا رہا تھا۔ اس نے اس فلسطی سے کہا کہ تو تلوار، بھالا اور برچھی لیے ہوئے میرے پاس آتا ہے، پر میں رب الافواج کے نام سے جو اسرائیل کے لشکروں کا خدا ہے، جس کی تو نے فضیحت کی ہے، تیرے پاس آتا ہوں۔ ساموئیل کی پہلی کتاب 17واں باب اس کی 45ویں آیت۔ ہمیں خود سے یہ سوال کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہم اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ ہمارے وسائل آسمان کے وسائل ہیں؟ کیا ہم اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ اگر خدا ہماری طرف ہے تو کون ہمارا مخالف ہے؟ کیا ہم اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ اکیلا شخص جب خدا اس کے ساتھ ہوتا ہے تو اکثریت ہوتا ہے؟ ان سوالات کے جواب اس بات کا تعین کریں گے کہ ہم آج بے ایمانی کے دیو ہیکلوں کا کس طرح سے مقابلہ کرتے ہیں۔ نتیجہ ناقابل ترمیم معلوم ہوتا تھا۔ کسی نے بھی داؤد کو فتح کی امید نہیں دلائی۔ اس کے بھائی الیاب نے کہا کہ تو گھمنڈی ہے، آیت نمبر 28۔ ساؤل نے کہا کہ تو محض لڑکا ہے، آیت نمبر 33۔ جولیت نے اسے حقارت کی نظر سے دیکھا، آیت نمبر 41 سے لے کر 44 تک۔ لیکن داؤد جانتا تھا کہ جنگ خداوند کی ہے، آیت نمبر 47۔ اکثر مسیحی کسی کام کا ارادہ ترک کر دیتے ہیں جو اٹل معلوم ہوتا ہے۔ ہم محسوس کرتے ہیں کہ ہماری کامیابی کی کوئی امید نہیں، اور یوں ہم کوئی کوشش نہیں کرتے۔ اپنی کلیسیاؤں میں ہم اکثر شکست تسلیم کر لیتے ہیں جب ہم سوچتے ہیں کہ ہماری جماعت بس اتنی ہی رہے گی، ہمارا سنڈے اسکول بس یوں ہی ڈواں ڈول ہی رہے گا، یا ہماری کلیسیائی مالی مشکلات کبھی ختم نہیں ہوں گی۔ تو یہ سب ہمیں ناقابل ترمیم باتیں معلوم ہوتی ہیں، مگر سچ یہ ہے کہ مسیح کی حتمی فتح کی نسبت اور کوئی چیز ناقابل ترمیم نہیں ہے۔ آج کافی کچھ بدل جائے گا جب ہم داؤد جیسا ایمان رکھیں گے جس میں خدا پر بھروسہ کرنے کا حوصلہ شامل ہوتا ہے۔ داؤد اور جولیت کے اس واقعے کے اسباق آج ہمارے لیے انتہائی اہمیت کے حامل ہیں۔ معلوم ہوتا ہے کہ دیو ہیکل کو جسامت، طاقت اور ہتھیاروں سب کا فائدہ حاصل تھا۔ داؤد نے وہ کچھ لیا جو ہر ایک کو دستیاب تھا، یعنی 5 پتھر، مگر وہ خدا پر بھروسہ کرتا تھا، اور جولیت کو اسی دیو ہیکل کی تلوار سے قتل کیا۔ کئی طرح سے جولیت ایک دکھاوا تھا، وہ خوفناک انداز میں اصل حاصل لیس تھا، مگر اس کی جسامت نے اسے سست رفتار اور بھدا بنا دیا تھا۔ ساؤل بادشاہ کی طرح کا کوئی بڑا مضبوط اور ہوشیار شخص اسے آسانی سے شکست دے سکتا تھا، مگر خدا کے لوگ گھمنڈ کی بیرونی نمائش سے مغلوب ہو چکے تھے۔ یہ کامیابی داؤد کے لیے ناممکن نہیں تھی، اس کے لیے ہمت اور بھروسے کی ضرورت تھی، مگر یہ پورے طور پر ممکن تھی۔ خدا نے اپنے خادم کو فتح سے ہمکنار کرنے کے لیے کوئی معجزہ نہیں کیا۔ خدا پر بھروسہ کرنے والے شخص کے لیے کامیابی کے تمام عناصر وہاں موجود تھے۔
آج کے دو ہیکل بھی ہمت اور ایمان کے اسی ملاپ سے گرائے جا سکتے ہیں۔ مسیحی کلیسیا کی تاریخ اس سچائی سے بھری ہوئی ہے، خدا ابھی تخت پر ہے، شیطان اور اس کے چیلے جھوٹ، دھوکے، بناوٹ اور فریب کی زندگی گزارتے ہیں۔ اب وقت ہے کہ ہم دشمن کے سامنے ڈٹ جائیں اور خدا کے لیے فتح پائیں۔